حکومت پاکستان کے یوم اقبال پر عام تعدیل کے اعلان پر جسٹس ناصرہ جاوید اقبال نے شکوہ کیا ہے۔ ایک بیان میں ناصرہ جاوید اقبال نے کہا ہے کہ حکومت نے لوگوں کو علامہ محمد اقبال کے خیالات سے محروم رکھنے کے لیے عام تعدیل کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یوم اقبال کے مناسبت سے مجھے 5 تقریبات میں مدعو کیا گیا تھا اور منسوخ ہو گئیں۔ جسٹس ناصرہ جاوید اقبال نے یہ بھی کہا ہے کہ فکر اقبال سے جڑنے کے بجائے عام تعطیل ہونے کے باعث نہاری اور دہی بھلے کھائیں گے۔